السلام علیکم ناظرین، ایم کے ٹی وی چینل میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ ایم کے ٹی وی چینل کی جانب سے اور اس کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ تمام کو نئے سال کی مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ آج حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر نے چار مینار ٹرافک پی ایس میں نئے سال کے موقع پر کیک کاٹ کر تمام حیدرآباد کے شہریوں کو نئے سال کی مبارکباد دی۔ اس موقع پہ ایڈیشنل سی پی ٹرافک، ایڈیشنل سی پی لا اینڈ آرڈر کے علاوہ دیگر پولیس آفیسران موجود تھے۔ ہمارے نمائندے شیخ یونس کی رپورٹ ایم کے ٹی وی چینل کے لیے۔ آپ سب کو بہت بہت مبارکباد۔ حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے 2020 میں جو ہمارے سبھی آفیسرز محنت کیے، یہ کورونا وبا سے فائٹنگ کے لیے، فلڈ سے فائٹنگ کے لیے اور سبھی چیلنجنگ سچویشن میں وہ بہت بہت قابل تعریف ہے۔ اور ایسے موقع پہ میں ایک بار پھر ان غریبوں کو ضرور یاد کرنا چاہتا ہوں جنہیں تکلیف ہوئی کورونا کے کارن، کچھ لوگوں کی روزگار میں کمی ہوئی، اور اسی لیے میں پریئر کرتا ہوں، پرارتھنا کرتا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ 2021 میں جو ہمارے غریب لوگ ہیں ان کو، ان پر رحم فرمائیں، ان کی روزگار، ان کی بزنس کو بہتر کریں، اور جو نئے بچے لوگ جو بڑے ہو رہے ہیں وہ جلدی سے جلدی اسکول جا کر نئی تعلیم حاصل کریں اور اپنے شہر کو، اپنے دیش کو بہتر سے بہتر بنائیں۔